अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा एपिसोड 2 है। आज हम लेके आए हैं कि चाइना की फैक्ट्री में किस तरह से मिनी पीसी बनते हैं। ये जो बैंकों में लगे हुए होते हैं मिनी पीसी या एंड्रॉयड पीसी, वो किस तरह मैन्युफैक्चर होते हैं और किस तरह ये जो है ना एक एक करके इतनी हाई क्वालिटी में बन रहे होते हैं। ये हमारे चाइना में होता है, जो रोबोटिक्स के ज़रिए काम करते हैं चाइना में, ठीक है। और ये एक बड़ी जो है ना इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। मेरे साथ बने रहिएगा और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ताकि नेक्स्ट इस तरह की मैन्युफैक्चरिंग को सेटिस्फाइंग वीडियो आपके लिए मैं लेके आता रहूँ, ठीक है जी। आज हम बात करते हैं जी पीसी की। जो मिनी पीसी होते हैं चाइना में मुख्तलिफ़ कंपनीज़ हैं, कोई एसर की है, एचपी की है। ये मैन्युफैक्चरिंग सारी चाइना में ही होती है। अब ये बड़ी बड़ी मशीनें लगी हुई हैं। अभी हम इसको एक्सप्लोर करेंगे, देखेंगे किस तरह वर्कर काम कर रहे हैं। और हर वर्कर को अपने काम का पता है, उसने क्या करना है, और हर वर्कर अपने काम में माहिर है। हर एक चीज़ को, जो उनके यूनिट होते हैं, जो केसिंग होती है, उसको प्रॉपर जो है ना प्रेस मशीन के साथ प्रेस किया जाता है, ताकि कोई इसमें कलगा ना रहे, या इसमें जो है ना कोई एक चीज़ ना रहे इस तरह की, जैसे कोई निशान, डॉट, स्पॉट वगैरह कुछ ना रहे, कहीं से बॉडी फटे नहीं। उसको पहले प्रेशर से मूव किया जाता है मोल्ड करके, फिर उसको हम प्रेशर दोबारा देते हैं चाइना वाले, और एक एक करके इनको जोड़ते हैं। अच्छा देखिए, इनकी फैक्ट्रीज़ को चेक करें, बहुत इजी और बहुत तसल्ली से ये लोग काम करते हैं, और माशाल्लाह हर एक को चेक करते हैं। इसकी क्वालिटी इंजीनियर्स होते हैं, इनकी जो मशीनें होती हैं वो भी प्रॉपर एक एक चीज़ को चेक करती हैं, हीट को। अब ये सीएनसी मशीन के साथ इसको पॉलिश कर रहे हैं। ये जो केसिंग है, बेसिकली ये मिनी पीसी की पहले केसिंग तैयार हो रही है। देखिए किस तरह सीएनसी मशीन से टूल लग के और उसे जो है ना वो तैयार किया जा रहा है। अब इसको जो है ना साफ़ करके इसके ऊपर पॉलिश की जाएगी, और पॉलिश करने से पहले मेरे ख्याल से ये इसको ना वो भी करेंगे, जो क्रोम होता है, करंट क्रोम जो होता है ना, जो मोटरसाइकिल के उनको लगा हुआ होता है मडगार्ड वगैरह को। अच्छा, ये इसके ऊपर वो उस शीट को लगा रहे हैं, जो पहले शीट पॉलिश हो चुकी है ना, उस शीट को जो है ना लगा रहे हैं, ठीक है। लगाने के बाद इसको प्रॉपर एक एक पीस को वो प्रेस करके चेक कर रहे हैं कि इनकी मोटाई, इनकी जो है ना वो लंबाई, चौड़ाई और हर चीज़। बहुत अच्छी मशीनें होती हैं इनकी, जो एक एक जो है ना इंच का फ़र्क नहीं डलने देती। अब वर्कर जो है वो उसको पॉलिश करेगा। देखिए हर एक को लगा के किस तरह वो इसे इतने अच्छे तरीके से पॉलिश कर रहा है। एक एक पीस को देखिए पॉलिश कर रहे हैं। इसमें ये नहीं है कि चले ये चल गया तो ये इतना सा निशान है वो भी चल जाएगा, इतना सा डॉट है वो भी चल जाएगा। क्वालिटी में ये कंप्रोमाइज़ कोई नहीं करते, इसलिए तो चाइना सबसे आगे है। माशाल्लाह बहुत अच्छी मैन्युफैक्चरिंग होती है इनकी। अब देखें, ये इनको एक एक पीस को ना स्टैंड पे लगा रहे हैं। अच्छा, वहाँ पे औरतें और मर्द इकट्ठे काम करते हैं। वहाँ पे ये नहीं होता जी ये सिर्फ लड़कियों की फैक्ट्री है या लड़कों की फैक्ट्री है। अब ये भेज रहे हैं अंदर, इन्होंने स्लाइड चलाई हुई है, जैसे बेल्ट बैरियर चलते हैं चीज़ों को आगे पीछे ले जाने के लिए। हाँ, इनके पास रोबोटिक्स भी होते हैं काम करने के लिए। शायद इस वीडियो में वो दिखाए तो मैं आपको दिखाऊं। ये मशीन के साथ अब ये लेके जा रही हैं उसको। देखा, मैंने कहा था ना क्रोम भी करते हैं इसे। ये क्रोमिंग मशीन में लेके जा रहे हैं, ठीक है। अब पहले इसके ऊपर से वो मैल उतारेंगे, फिर इसको हीट वाले पानी के साथ क्रोम करेंगे। ये देखिए इसके ऊपर ना एक कोटिंग जम गई है। ये कोटिंग इसलिए जमी है कि आपको पता है कि ये ग्राउंड के साथ जो रिएक्शन करते हैं, मीन्स के जब आप कभी हाथ लगाते हैं कंप्यूटर को तो आपको शॉर्ट फील होता है ना। ये बेसिकली उस चीज़ को दूर करने के लिए जो है ना ये ऐसे करते हैं। ये 3-4 किस्म के क्रोम के पानी हैं, उनमें से गुजार के तो ये क्रोम हो रहा है। हाँ जी, अब ये सूखने के लिए उन्होंने रखा हुआ है। मशीनों के साथ आहिस्ता आहिस्ता काम कर रहा है। अब ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की तरफ आएंगे, एक एक पीस को चेक करेंगे रैंडमली। अच्छा, पहले होता था कि कुछ पीसों को चेक कर लेते थे, कुछ को रहने देते थे। अच्छा, ये नंबरिंग लग रही है इसके ऊपर ना, पावर बटन, हार्ड ड्राइव बटन, और अब ये रोगन हो रहे हैं। देखिए कितनी प्यारी गन्ने काम कर रही हैं, जो इसके ऊपर बारी बारी रोगन कर रही हैं, कहीं से रोगन कम ज़्यादा ना हो। और इतने इतने बड़े प्लांट यूनिट लगे हुए हैं इनके, जो इस चीज़ को जो है ना तैयार करते हैं। अब नेक्स्ट प्रोसीजर जो है उसकी तरफ जा रहे हैं। अभी तो इन्होंने बोर्ड तैयार करने हैं ना, जो बोर्ड होते हैं। अभी ये इसकी केसिंग तैयार कर रहे हैं। ये केसिंग तैयार हो रही है इनकी, बिल्कुल उसी मेथड के साथ।
जो क्रोम वाला सीन है, इसके ऊपर एक मोटी सी परत जो है ना वो लेयर जम जाएगी। अब वर्कर इनको उठा रहा है, उठा के तो जनाब ये दूसरे पानी में डाल रहा है। उसके बाद फिर मुख्तलिफ़ किस्म के ये केमिकल्स और पानी होते हैं जो इसके ऊपर एक कोटिंग लेयर बना देते हैं, और इससे लगता भी खूबसूरत, माशाल्लाह कितना प्यारा लग रहा है। अच्छा बारी बारी अब इसको करंट वाला वो, हाँ देखा मैंने कहा था ना, अब इसको करंट वाला वो देंगे क्रोम। ये करंट वाले क्रोम से ना इनका एक लेयर मोटी सी जम जाती है इसके ऊपर। अब ये वर्कर निकाल रहा है उनको। निकालने के बाद ये अभी भी किसी केमिकल में डाल रहे हैं। अब मेरे ख्याल से, हाँ जी, वो सादे पानी में डाला था, अब फिर दोबारा कोई केमिकल है उसमें डाल रहे हैं। ये 3-4 केमिकल होते हैं, उनका प्रोसीजर होता है जिस प्रोसीजर के साथ ये काम करते हैं। अब इसको ड्राई किया जा रहा है और वो बाकायदा चेक कर रहा है कि कितनी मोटी कोटिंग और लेयर जो है वो बनी है इसके ऊपर, जो हमारी रिक्वायर है वो उतनी है या कम ज़्यादा है। अब इनको ड्राई किया जा रहा है। अब मेरे ख्याल से ये दूसरे यूनिट में आ गए हैं जहाँ पे ये तैयार होंगे। हाँ जी, अब ये दूसरे यूनिट में आ गए हैं। ये अब कोई, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये पीसीबी वो यूनिट में आ गए हैं जहाँ पे ये प्रॉपर पीसीबी बनेगी। ये इसके इंटरनल पार्ट बन रहे हैं जिस पार्ट में वो मदरबोर्ड बैठेगा, और यानी कि ये उस शीट के साथ ये गम लगा के इस प्लास्टिक की बेस को उसके अंदर जोड़ेंगे, और इस प्लास्टिक की बेस के ऊपर फिर वो मदरबोर्ड कसा जाएगा। देख रहे हैं ये प्लास्टिक की शीट है, अब ये रख रहा है। अब इसके ऊपर वो गम सी लगी हुई है, अब इसके ऊपर वो कैप चढ़ाएंगे। जो कैप सभी इन्होंने बनाई हैं किसिंग, ये देखिए ये सारी गम वगैरह लग रही है, ये बड़ी हाई क्वालिटी गम होती है। ये देखिए, अच्छा वो लेज़र के साथ कटिंग हो रही थी, लेज़र के साथ उस पर निशान लग रहा था ना। हाँ, अब ये उसको प्रेस कर रहा है हीट दे के। वो जो गम थी इसकी वो इसको देखिए बेस के साथ प्रॉपर जोड़ दिया, और हर बेस में वो पेच कसने के लिए वो लगे हुए हैं, क्या उसे कहते हैं, बुश टाइप लगे हुए हैं। अब ये पीसीबी फैक्ट्री में आ रहे हैं मेरे ख्याल से। मुझे बड़ा वेट है, बड़े बेचैनी से। अच्छा ये देखिए ये लाइन रोबोटिक्स काम कर रहे हैं इसके ऊपर ना। ये जो लाइन है, इस लाइन के ऊपर ये रोबोटिक्स चलते हैं और एक वर्कर से दूसरे वर्कर के पास चले जाते हैं। वो इसलिए तो कहते हैं एआई ने सारा कुछ बदल दिया है। अब ये लेडी है, ये जो बनी बनाई पीसीबी है, मेरे ख्याल से पीसीबी मैं फिर किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा कि पीसीबी कैसे बनाते हैं। ये अब वो जो पीसीबी है ना, बनी हुई पीसीबी, ये अब उसको डाल रही है मशीनों में। इसके बाद इसके ऊपर कंपोनेंट्स लगेंगे। हाँ जी, ये अब कंपोनेंट्स मशीन में जाएगी। अभी तो इसके ऊपर वो उन्होंने लेयर बनानी है टिन की, जो सोल्डरिंग कली होती है ना उसकी। हाँ जी, ये कली है। वहाँ पे हाईटेक कैमरे लगे हुए हैं, वो देख रहे हैं कि सोल्डरिंग पूरी प्रॉपर लगी हुई है। जैसे हम वो लोग वो करते हैं ना मोबाइल के ऐसी चीज़ का जी, ये है सीएनसी टाइप मशीनें जो कंपोनेंट्स को, एसएमडी कंपोनेंट्स को उसके ऊपर लगा रही हैं और बड़ी स्पीड से काम करती हैं। जनाब एआई बड़ी दूर चली गई है। अब यहाँ पे कैमरे काम करते हैं, एक एक पुर्जा जो होता है, एक एक कंपोनेंट अपनी जगह पे लगा हुआ होता है, और एक नैनो इंचेस जो होता है ना, बिल्कुल स्मॉल, सीएम से भी छोटा, एमएम से भी छोटा, उसका भी फ़र्क नहीं डलता। हर चीज़, हर पुर्जा अपनी जगह पे फिट आता है। और जनाब ये पीसीबी तैयार हो गई हुई है। ये पीसीबी में सारे कंपोनेंट लग गए हुए हैं। अब इसके ऊपर प्रोसेसर बेस लगेगी। हाँ जी, अब ये अगला वर्कर के पास सामान आ गया। अब जनाब ये वर्कर, हर एक का बारकोड जो है वो उसका सीरियल नंबर होता है, मैक एड्रेस होता है, उसको वो प्रॉपर चेक करेगा। हाँ जी, इसके ऊपर वो जो बड़े यूएसबी केबल्स, एचडीएमआई केबल्स, हाँ वो लगा रहा है कि 3.0 कौन सी है और 4.0 कौन सी है, 2.0 कौन सी है। लैन केबल भी लगा रहे हैं, लैन जैक जो है, और साथ ही वो बेस भी ऊपर रख रहे हैं। आगे से ये जो जब ट्रांसफ़र बेल्ट चलती है तो ये ट्रांसफ़र बेल्ट आहिस्ता आहिस्ता जा रही है जनाब, कैमरे के आगे से गुजर रही है और कैमरा से मॉनिटर कर रहा है कि कोई चीज़ मिस तो नहीं है या कोई गलत तो नहीं लगी हुई। अब यहाँ से ये हीट यूनिट में जाएगी, और जो इसके ऊपर वो लगा हुआ था, जो मैंने आपको बताया था कि सोल्डरिंग लगा हुआ था, ठीक है जनाब, उसने वो हीट करके तो उसे साथ टिन को जोड़ दिया। अब यहाँ पे वो सीमो सेल लग रहा है,
جو CMOS سیل ہوتے ہیں نا وہ لگ رہے ہیں مدر بورڈ کی ڈیٹ اینڈ ٹائم سیو کرنے کے لیے. اور یہاں سے جو ایک آدھ وہ رہ جاتے ہیں نا کوئی سولڈرنگ وغیرہ, وہ سولڈرنگ لگا رہے ہیں. اور یہ کلینر کے ساتھ اس برش کو صاف کر رہے ہیں کہ جہاں پہ ایکسٹرا کوئی جو لگا ہوتا ہے بروزہ ٹائپ, وہ اگر ایکسٹرا لگا ہوا ہے نا تو وہ اتر جائے. اور جناب یہ پراپر چھوٹے چھوٹے وہ لگے ہوئے تھے اس کے اوپر اسٹکر, تاکہ اس کے اندر کوئی چیزیں, یہاں پہ اب ٹیگنگ ہو رہی ہے, ریم کی ٹیگ ہو رہی ہے. ہاں جی, ہر ایک مدر بورڈ کے اوپر ریم کی ٹیگ ہوگی. اور ساتھ میں اب یہ اس کی شارٹیج چیک کر رہے ہیں کہ آیا کہ اس PC میں کوئی شارٹیج تو نہیں, یونٹ ٹھیک بن گیا. اب یہ M2 کی چیک ہو رہی ہے. یہ بڑے بڑے ہائیلی ایجوکیٹڈ انجینئرز ہوتے ہیں. یہ جو لیڈی ہے یہ بڑی ہائیلی ایجوکیٹڈ انجینئرز ہے. یہ کوالٹی کنٹرول انسپیکٹر بھی ہے, اور یہ ایک ایک PC کو پراپر چیک کر رہی ہے. یہاں پہ آ جاتا ہے اب ٹیسٹنگ کا ٹائم. یہاں پہ وہ NVMe اور ریم لگا کے ٹیسٹ کرتے ہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ یہ ریم کو اور NVMe کو وہ کر کے انہوں نے رکھا ہوا ہے جو ہے نا. ہاں, یہ پروسیسر چیک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, پروسیسر سے چیک کر رہے ہیں ہیٹ ہو رہی ہے. اب یہ پروسیسر کو بائنری لیول پہ چیک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جب ہم کبھی ڈاس کھولتے ہیں تو پتہ ہے آپ کے سامنے. اچھا, ریم کو اور ایسے انہوں نے NVMe کو ڈھانپا ہوا ہے تاکہ ہاتھ سے لگ کے شارٹیج نہ ہو. اب یہ وہ پراپر اس کی ڈسپلے وغیرہ چیک کریں گے. اچھا, ہر ایک لیول پہ ایک ایک USB چیک ہوتی ہے, ایک ایک HDMI چیک ہوتی ہے, انٹرنیٹ چیک ہوتا ہے, ونڈوز چیک ہوتی ہے. اب دیکھیں اس نے پراپر ونڈوز لگا کے ہر چیز ایک دم ایک ایک کمپوننٹ چیک کر لیا تاکہ اس میں کوئی ایشو نہ آئے. اب اس کا اس نے سیریل نمبر رجسٹر کیا, اس کو ایڈ کیا. اب یہ ان کے ڈیٹا بیس میں سیو ہو گیا کہ یہ یونٹ ہماری مینوفیکچرنگ یونٹ سے بن کے نکلا ہے اور یہ 100% اوکے ہے. اس کے اوپر مارک ٹیگ ہوگا. اب یہ اس کے اوپر آئی تھنک ہاں وہ گم لگ رہی ہے سائڈ کے اوپر نا, جو پروسیسر بیس لگا ہے نا اس کو یہ UV لائٹ سے اسے ڈرائی کیا جا رہا ہے, جیسے موبائل پہ اسکرین لگاتے ہیں اور UV لائٹ سے ڈرائی کرتے ہیں نا اسے, یہ وہ چیز ہے. اب جناب اسے پراپر صاف کیا جا رہا ہے کیونکہ اس کے اوپر انہوں نے پیسٹ کر کے ہیٹ پیسٹ لگا کے تو ہیٹ سنگ لگانا ہے. اب یہ پھر دوبارہ اسے ایک دفعہ چیک کر رہے ہیں. اچھا, ہر سٹیپ پہ یہ اسے چیک کرتے ہیں اور ہر سٹیپ پہ اسکین کرتے ہیں. یہ جی جناب یہ بالکل اب شاک پروف پیج میں شاپ میں نا پیک ہو رہا ہے اور یہ باکس میں جا رہا ہے. اب یہ PCB مینوفیکچرنگ فیکٹری تھی, یہاں سے میرے خیال سے اسمبلنگ یونٹ میں جائے گا. ہاں جی یہ اسمبلنگ یونٹ میں آ گیا. اب اسمبلنگ یونٹ والے ایک دفعہ پھر وہ اس کی شارٹیج چیک کرتے ہیں. ہاں جی, اسمبلنگ یونٹ والے جناب ایک دفعہ پھر اس کی شارٹیج چیک کرتے ہیں اور یہ اسٹکر اس کے اوپر لگا رہے ہیں جو پروسیسر ہے. سائڈ کے جو اس کے ہیں کہ کہیں سے کمپوننٹس کو کوئی شارٹیج نہ ہو جائے. اب اس کے اوپر پلاسٹک کی بیس بٹھا رہے ہیں. ہر چیز کو وہ پراپر چھوٹا سا بھی پرابلم نہیں چھوڑتے. چائنا والے آ گئے, یہ ہیٹ پیسٹ لگا رہے ہیں جو سائڈ کے کمپوننٹ ہے نا وہ ہیٹ نہ ہو. اس کے اوپر ٹیگ اسٹکر لگ رہا ہے. ہاں جی, کہ اس کے اوپر بار کوڈ کے اوپر یہ والا بورڈ یہ رہے گا. اب یہ اسمبلنگ سسٹم آ گیا. انہوں نے یہ ایک باکس میں رکھا جناب, اس کو انہوں نے اسکریو کے ساتھ جوڑا. اب یہ میں نے نوٹ کیا, یہ پتہ نہیں کس چیز کا انہوں نے لگایا, ہو گئی کس چیز کا. ہاں جی, اب یہ جو اسٹکر لیف ہے یہ وہ بیس پہ ساتھ جڑے گی نا جا کے, اس لیے وہ اسٹکر اس طرح کا لگا رہے ہیں کہ بیس میں جا کر جڑ جائے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. دیکھیں ماشاء اللہ کتنے اچھے جناب, ہاتھ کی صفائی چیک کریں. یہ ہوتی ہیں محنتی قومیں, یہ لوگ کام کرنے والے ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے چائنا والے جو ہے نا اگر کام کرتے ہیں نا تو ان کی حکومتیں ان کو بینیفٹ بھی بہت دیتی ہے. اچھا, یہ اب ہیٹ سنک آ گیا, وہ جو پروسیسر کے اوپر لگنا ہے میں نے آپ کو بتایا تھا نا, یہ باکس میں رکھ رہے ہیں, ساتھ بیس لگا رہے ہیں جس کے اوپر ہیٹ سنک کیسا جانا ہے. اچھا, وہ بیس کے ساتھ ہیٹ سنک لگا رہے تھے وہ بھائی. اب ہیٹ سنک ساتھ لگ گیا, دیکھیں کتنا پیارا اس نے تانبے کا ہیٹ سنک. اب یہ فین پروسیسر فین لگے گا. پروسیسر فین یہ بہت بڑا لگا رہے ہیں تاکہ پورے PC کو چلائے. اب میرے خیال سے 8th یا 11th جنریشن وغیرہ بن رہے ہوں گے. یہ تو اب لاسٹ پہ ہمیں پتہ چلے گا. اب یہ دیکھیں یہ کوالٹی انسپیکٹر ایک ایک اس چیز کو چیک. یہ وہ بیس تھی جناب جو بیس میں نے آپ کو بتایا تھا نا, تو اس بیس کو اس کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. اب ہم نے صرف اس میں ریم اور NVMe لگانی ہے اور یہ ہمارا پورا PC تیار ہے. یہ اس کی ایکسٹرا USB اور ساؤنڈ کارڈ فرنٹ پہ جو نکلیں گے. ہاں جی جناب, ٹھیک ہو گیا. ایک ایک کو الگ الگ وہ چیک کر رہے ہیں, ٹیسٹ کر رہے ہیں.
ان کے سامنے وہ ٹرانسفر بیلٹ چل رہی ہوتی ہے اور یہ ٹرانسفر بیلٹ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ دوسری اسٹپ لگا رہے ہیں. یہ جو سارے فرنٹ کنٹرول ہیں نا یو ایس بی، ان کے پاس جو اسکریو ڈرائیور ہوتے ہیں وہ بھی الیکٹرک ہوتے ہیں. اچھا یہ جو چھوٹا سا یہ لگا رہا ہے نا، یہ مت سمجھیے گا کہ یہ چھوٹا سا اسٹکر ہے، اس کا فائدہ کوئی نہیں. یہ ارتھ بیس اسٹکر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا جی، یہ اب وہ انٹینا ٹائپ لگا رہے ہیں کیونکہ انہوں نے بلٹ ان انٹینا اس میں ڈالا ہوگا. اور یہ سائڈ انٹینا کیا، یہ جناب 4G کنیکشن لگ گیا، یہ اس کے پوائنٹس لگ گئے. 4G وہ وائی فائی ہے، اس میں وائی فائی اور بلوٹوتھ اکٹھا ہوتا ہے جناب. یہ جو 6-7 جنریشن ہے اس میں آتے ہیں، 6 جنریشن 7 جنریشن سے اباؤ پہ. اس کا مطلب ہے کہ 6-7 جنریشن سے اباؤ یہ سسٹم بن رہے ہیں. اب جو ریم اس میں لگا رہے ہیں وہ ریم بھی اسکین ہو رہی ہے، سسٹم بھی اسکین ہو رہا ہے کہ کس سسٹم میں کون سی ریم لگ رہی ہے. اور جناب ان کا پھر اس کا مطلب ہے یہ NVMe لگ رہی ہے. پراپر ان ہر ایک کا انہوں نے ریکارڈ رکھا ہوا ہے کہ کس PC میں کون سی ریم لگ رہی ہے. بہت باریک کام کرتے ہیں. اب یہ تیار ہونے کے بعد ایک ایک پیس الگ الگ چیک ہو رہا ہے. دیکھیں ونڈوز کے ساتھ اس کو پراپر آن کیا جا رہا ہے، اس کے سارے دیکھیں فیچر چیک کیے جا رہے ہیں. ریم، آواز، پروسیسر، اس کے اوپر لوڈ ڈال کے اوور کلوکنگ، نارمل کلوکنگ، ریم اوور بس، وولاٹائل، نان وولاٹائل، بڑی ٹرمیں ہوتی ہیں. یہ ساری چیک ہو رہی ہیں. اب یہ اس کے اوپر جو ڈسپلے کی ایسی کے اوپر ہیٹ سنک ہے یہ وہ لگایا جا رہا ہے. اور ساتھ میں جو NVMe کے اوپر ہیٹ سنک ہے وہ لگایا جا رہا ہے کیونکہ NVMe آپ کو پتہ ہیٹ ہو جاتی ہے. پہلے ہارڈ ڈرائیو ہوتی تھی HDD، اس میں جو ہے نا وہ ہوتی تھی. اب یہ لاسٹ نارمل چیک ہو رہے ہیں پیج وغیرہ. پہلے ہارڈ ڈرائیو ہوتی تھی جس میں میکینیکل موٹر ہوتی تھی اور وہ ڈیٹا ریڈ کرتی تھی. اب NVMe آ گئی ہوئی ہے یا M2 آ گئی ہے، SSD آ گئی ہے، سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو. یہ جناب یہ لاسٹ اس کے اوپر لگ رہا ہے، ساتھ میں ٹیگ، وارنٹی اسٹکر اور ساتھ میں اس کی بیک لیڈ. جناب یہ آپ نے ضرور انجوائے کیا ہوگا اس کو، بڑا اس مینوفیکچرنگ ویڈیو کو. ہمارے ساتھ بنے رہے. یہ لیڈی چیک کر کے اس کو ہلا کے چیک کریے کہیں کوئی پیچ وغیرہ اس میں گر تو نہیں گیا یا کوئی ڈرائی سول تو نہیں ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے گا، چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں جناب. اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں. مینوفیکچرنگ ویڈیو ہے، کمنٹس تو آپ کا لازمی بنتا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. یہ جناب فائنل جو ہے نا یہ چیک ہو رہے ہیں. دیکھیے وہ ونڈوز 10 کر کے اس کو چیک کر رہا ہے، ہر ایک چیز کو جو ہے نا پراپر وہ چیک کر رہے ہیں. ایون کہ وہ جو اس کے اسکریو ہیں ان کے اوپر وہ پلاسٹک کے ہکیں بھی لگا رہے ہیں. ہر چیز کا باریک سے کام کرتے ہیں. ہاں جی، اب یہ پیک ہو رہے ہیں اور واہ ایک ایک کا وزن بھی ہو رہا ہے. کمال ہے. اب مجھے نہیں پتہ یہ وزن کیوں کر رہے ہیں، لیکن جناب اس کے پیچھے بھی کچھ اسٹریٹجی ہوگی ان کی. اب یہ بالکل ریڈی یونٹ جو ہے نا ان کا اسمبلنگ ڈپارٹمنٹ اس سے ریڈی ہو کے یہ نکل رہے ہیں. اچھا یہ جنہوں نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں یہ مت سمجھیے گا کہ یہ کوئی سادے کپڑے ہیں، یہ شاک پروف کپڑے ہوتے ہیں ان کے. یہ جو بلو کلر کی ہے نا اس چیز کو یہ مائک چیک کر رہی تھی وہ. یہ بلو کلر کا جو ہے نا یہ شاک پروف کپڑے ہوتے ہیں. ہم لوگ ہارڈ ڈرائیوز خریدتے ہیں تو اس میں بھی یہ شاک پروف کپڑا آتا ہے. اب دیکھیں وارننگ سٹکرز لگ رہے ہیں کہ اس کو کیوں چھیڑنا کسی. یہ لاسٹ پھر ایک دفعہ چیک کر رہے ہیں کہ کوئی چیز ہل تو نہیں رہی، کوئی پیچ ہل تو نہیں رہا، کوئی کسی قسم کا ایشو یا کوئی مسئلہ. لیکن انہوں نے چیک کر لیا ہے، کسی قسم میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں علی ایکسپریس سے سامان منگواتا تھا تو کبھی کبھی کوئی ایشو آ جاتا تو میں کہتا شاید انہوں نے چیک نہیں کیا. لیکن اب یہ میں جب سے یہ ویڈیو کر رہا ہوں میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ بہت زیادہ بھی ان کو ریپنگ کر رہے ہیں. جیسے موبائل لیتے ہیں تو اس میں ریپ نہیں ہوتا، ہم اتارتے ہیں، ایسے جناب یہ ریپنگ کر رہے ہیں کہ یہ بالکل پن پیک لیں جناب. یہ بالکل پن پیک ہے. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اور انشاءاللہ اس طرح کی ویڈیو جو ہے انفارمیٹیو آتی رہیں گی آپ کے پاس. سیٹسفیکٹری ویڈیو ہے. کم سے کم آپ اس میں کچھ سیکھنے کو تو آپ کو مل ہی جاتا ہے. ایک بندے کا ویژن کلیئر ہو جاتا ہے کہ کون سی پروڈکشن کیسے بنتی ہے. یہ ان کے چارجر ہیں جناب، جو چارجر ایک ڈیٹا کیبل، ہاں جی وہ ہر باکس میں ساتھ رکھ رہے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے نا یہ لگا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جناب یہ ورک ہو رہا ہے سارا. اب ہر ایک کی وہ لگ رہی ہے، کیا اسے کہتے ہیں، ٹیگنگ ہو رہی ہے. اب یہ ہر ایک باکس میں یہ ہو رہا ہے اور ساتھ میں اس کی رسید رکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، آخر میں یہ پھر فائنل باکس یہ اب فائنل باکس میں جو ہے نا چلے گئے ہیں. پھر اس کا ایک دفعہ پھر دوبارہ وزن ہو رہا ہے. ٹھیک ہوگا میرے خیال سے یہ کارگو کروانے کے لیے وزن کا کچھ چکر ہوتا ہوگا. تو پھر یہ ہر چیز میں پلاسٹک ریپ ہو رہا ہے تاکہ اگر کہیں پانی میں گر جائے یا کوئی ایشو آئے، نمی وغیرہ کا مسئلہ نہ آئے. کیونکہ آپ کو الیکٹرانک چیزوں کو پتا بھی اس میں سے ہیٹ میں سے گزر رہا ہے
تاکہ وہ پلاسٹک کی جو پیکنگ ہے وہ بالکل اس کی مولڈ ہو جائے. باکس میں پیک ہو رہا ہے تاکہ یہ ریڈی ہو. تھینک یو, بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں جناب. اللہ حافظ.